بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آپ کا اپنا دوست عبدالغفار آج آپ کے لیے نئی ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ 14 اگست کے حوالے سے پیسٹری تیار کی ہم نے، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست پیسٹری ہے، اور اس کے علاوہ براؤنیز تیار کی ہیں۔ اور جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر دیں۔ کچن ماسٹر 344، جزاک اللہ خیر۔